नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तक़बाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी पार्टी बीजेपी को माली साल 2023 और 24 में सबसे ज़्यादा तकरीबन 244 करोड़ रुपए का चंदा मिला है। गौर करने वाली बात यह है कि बीजेपी को मिलने वाला यह चंदा दीगर कौमी सियासी जमातों को हासिल चंदे के मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा है। इंतखाब से मुतालिक तंजीम एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्मर ने अपनी रिपोर्ट में ये जानकारी फराहम की है। ADR की रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन को जमा कराए गए डेटा पर मबनी है। पेश करदा आदाद-ओ-शुमार में 20,000 से ज़्यादा सियासी चंदों के बारे में मालूमात फराहम की गई। कौमी सियासी जमातों को मौसूल होने वाले ऐलान करदा चंदे की कुल रकम 2,544.28 करोड़ रुपए है, जो 12,547 चंदा देने वालों से मिले हैं। ये नंबर गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 199% ज़्यादा हो चुकी है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में रामनवमी के मौके पर गाजी मियाँ दरगाह की छत पर चढ़कर कुछ शरपसंदों ने ज़ाफ़रानी परचम लहराया था। इस वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी के साथ वायरल हुई थी, जिसके बाद इलाके में कसीर तादाद में पुलिस की तैनात कर दी गई। इस मामले में अफसरान ने यह भी कहा कि इस वक्त ड्यूटी पर तैनात पुलिस एहलकारों के खिलाफ महकमा जाती कार्रवाई का फैसला लिया गया है। पुलिस का कहना है कि इलाके में फ़िलहाल अमन व अमान कायम है। जिन लोगों ने माहौल ख़राब करने की कोशिश की है या जो भी निज़ाम कानून को चैलेंज पेश करेगा उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी, ये यकीन दहानी की गई है। एक बार फिर आम लोगों पर महंगाई का बोझ डाल दिया गया है। पेट्रोल डीजल के बाद अब LPG गैस की कीमत में भी 50 रुपये का इजाफा कर दिया गया। कीमतों में इजाफे का ऐलान करते हुए मरकज़ी पेट्रोलियम और कुदरती गैस के वज़ीर हरदीप सिंह पुरी ने कहा है कि आने वाले दिनों में हम इसका जायज़ा लेंगे। वाज़ेह हो कि आज ही यानी 7 अप्रैल को मरकज़ी हुकूमत ने पेट्रोल डीजल की कीमतों में 2 रुपये का इजाफा किया था। पेट्रोल डीजल LPG गैस की इजाफा शुदा नई कीमतें आज रात 12 बजे से नाफिज हो जाएंगी। मध्य प्रदेश के जबलपुर ज़िले वाक़े सिहोरा और मझूली तहसीलों में अचानक आग लगने से सैकड़ों एकड़ की तैयार फसल तबाह हो चुकी है। बताया जा रहा है कि गेहूं की फसल पूरी तरह तैयार थी और किसान बहुत खुश थे, लेकिन आग ने उनकी खुशियों पर पानी फेर दिया। तकरीबन 550 एकड़ की फसल जलकर पूरी तरह खाक हो चुकी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की टैरिफ पॉलिसी की वजह से पूरी दुनिया के बाज़ारों में कोहराम मचा हुआ है। उसका असर हिंदुस्तान की शेयर मार्केट पर भी बहुत गहरा हुआ। हिंदुस्तान में 7 अप्रैल को बाजार खुलते ही 3,000 से ज़्यादा पॉइंट्स कमी दर्ज की गई है। मार्केट में गिरावट पर कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने कहा कि अमरीकी सदर ने स्टॉक मार्केट की धज्जियां उड़ा दी हैं। ये बयान उन्होंने पटना में एक जलसे आम से खिताब के दौरान दिया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू से मंजूरी मिलने के बाद वक्फ तरमीमी बिल ने कानून की शक्ल इख्तियार कर लिया है। इस कानून के खिलाफ अपोजिशन पार्टियों और मुस्लिम तंजीमों ने अदालत का रुख किया। इस दरमियान पीर के रोज़ जम्मू कश्मीर असम्बली में इस कानून पर ज़ोरदार हंगामा देखने को मिला। इस मामले में नेशनल कॉन्फ्रेंस के ज़रिए इल्तिवा की तजवीज़ पेश किए जाने पर खूब हंगामा हुआ। नेशनल कॉन्फ्रेंस वक्फ बिल पर बहस का मुतालबा कर रही है। नेशनल कॉन्फ्रेंस रुकन असम्बली तनवीर सादिक ने वक्फ कानून के खिलाफ इल्तिवा की तजवीज़ लाने का मुतालबा रखा है। उत्तर प्रदेश की पुलिस पर आज चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया संजू खन्ना ने सख्त नाराज़गी का इजहार किया। नाराज़गी उन्होंने रियासत में दीवानी तनाज़ात सिविल केसेस को मुजरिमाना मामलों में बदलने पर जाहिर की है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा कि उत्तर प्रदेश में जो हो रहा है वो सरासर गलत। रोज़ाना दीवानी मुकदमात को मुजरिमाना मुकदमात में बदला जा रहा है। इंतज़ामिया के रवैये पर अदालत उज़्मा ने सख्त तबसरा करने के साथ ही आइंदा इस तरह के मामले सामने आने पर जुर्माना लगाने की तंबीह भी की है। उत्तर प्रदेश के बरेली में बड़ा हादसा हुआ। यहाँ बशारतगंज थाना हल्के के इस्माइलपुर गाँव में बियर फैक्ट्री में बॉयलर फटने से तेज़ धमाका हुआ। बॉयलर तकरीबन 500 मीटर दूर खेत में जा गिरा। हादसे में 5 अफराद के जख्मी होने की इत्तलात है। हालांकि धमाके में कुछ लोगों की मौत का भी खदशा जाहिर किया जाए। धमाके की इत्तला मिलते ही फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची। बॉयलर फटने से लगी आग को बुझाने में जुट गई। हादसे में जख्मी होने लोगों को अस्पताल भेज दिया गया। बॉयलर फटने का वाक़या सुबह 11:30 बजे का बताया गया है। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी आज बिहार के दौरे पर हैं। वो आज सुबह तकरीबन 9:45 बजे पटना हवाई अड्डे पर पहुंच गए थे। यहाँ पर उनके इस्तकबाल के लिए NCU के कौमी इंचार्ज कन्हैया कुमार मौजूद थे। राहुल गांधी तकरीबन 10 बजे बेगूसराय के लिए रवाना हो चुके थे। उन्होंने यहाँ पर जो जुलूस चल रहा है, जो यात्रा चल रही है, उसमें शिरकत करते हुए लोगों से मुलाकात की। यानी कि इस वक्त बिहार में जो इलेक्शन आने वाले हैं
اس کی تیاری میں کانگریس پوری طرح جٹ چکی ہے، یہ کہا جا سکتا ہے۔ دہلی میں غازی پور میں کوڑے کے پہاڑ کو کم کرنے کے تمام دعووں کے درمیان نیشنل گرین ٹریبونل کے ذریعے تعینات کورٹ کمشنر وکیل کاتیانانی کی تازہ رپورٹ آ گئی۔ اس میں کئی حیران کرنے والی باتیں سامنے آئی ہیں۔ غازی پور میں لینڈ فل کی اونچائی 40 میٹر سے بڑھ کر 60 میٹر ہو جانے سے آلودگی کا خطرہ لگاتار بڑھ چکا ہے۔ معروف اسٹینڈ اپ کامیڈین کنال کامرا نے خود پر درج FIR کے خلاف ممبئی ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ انہوں نے FIR کے قانونی ہونے، شفافیت اور منشا پر سوال اٹھاتے ہوئے ممبئی ہائی کورٹ میں عرضی داخل کر کے اسے منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ پولیس کی کرائم برانچ نے دہلی کی GB روڈ ریڈ لائٹ ایریا میں جسم فروشی پر مجبور ہونے والی خاتون کو بچایا۔ متاثرہ کو پھنسا کر مغربی بنگال سے دہلی لایا گیا تھا، اسے دھوکے سے کوٹھے میں بیچ دیا گیا۔ خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر پولیس نے NGO اور NHRC کی مدد سے کوٹھے پر چھاپا مارا۔ متاثرہ کو بچانے کے بعد پولیس نے کوٹھے کے چلانے والے کو گرفتار کر لیا۔ پولیس اس معاملے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ سماجوادی پارٹی کے قومی جنرل سیکریٹری اور راجیہ سبھا رکن رام گوپال یادو اتوار 6 اپریل کو ایک اسپتال کی افتتاح کے سلسلے میں فیروز آباد پہنچے۔ افتتاح کے بعد نامہ نگاروں سے بات کرتے وقف ترمیمی بل کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وقف بورڈ آئینی ہے، سپریم کورٹ میں اس بل میں کی گئی ترامیم کو چیلنج کیا جائے گا، جس کے بعد اسے کالعدم قرار دے دیا جائے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ابھی تو سب خوش ہو رہے ہیں، لیکن یہ بل مندر، مسجد اور گرودوارہ سب کے لیے مہلک ہے۔ کلکٹر جب چاہے گا تب زمین کو نزول کے اراضی قرار دے کر اس پر قبضہ کر لے گا۔ مالیگاؤں 2008 بم دھماکہ کیس کی سماعت کر رہے خصوصی NIA جج کے لاہوٹی کا تبادلہ اچانک ناسک کر دیا گیا ہے، جس پر متاثرین نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا۔ متاثرین کے وکیل شاہد ندیم نے ممبئی ہائی کورٹ کی چیف جسٹس، رجسٹرار وزارت قانون و انصاف کے سیکریٹری کو خط لکھ کر جج لاہوٹی کا تبادلہ روکنے، ان کی مدت کار میں توسیع کی مانگ کر دی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اتوار کو تمل ناڈو کے دورے پر تھے۔ دریاسنا رامیشورم میں ایک جلسہ عام سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ 2014 کے بعد مرکز میں NDA کی قیادت والی حکومت نے ریاست کی ترقی کے لیے 3 گنا زیادہ فنڈز تمل ناڈو کو مختص کیا ہے۔ وزیر اعظم مودی کے اس دعوے کو کانگریس لیڈر سابق وزیر خزانہ P چدمبرم نے اکثر مسترد کر دیا ہے اور جھوٹ قرار دیا ہے۔ بہار کے موتیہاری ضلع سے بڑی خبر آ رہی ہے۔ دراصل وقف بل پر JDU کے موقف کے بعد بہار کے موتیہاری ضلع سے مسلم لیڈروں نے JDU سے علیحدگی کا اعلان کر دیا ہے۔ وقف ترمیم بل کی منظوری کے بعد موتیہاری میں 15 مسلم لیڈران ناراض ہو گئے، JDU کو چھوڑ دیا۔ وقف ترمیم بل پر بہار میں حکمراں جماعت جنتا دل یونائیٹڈ کے مسلم لیڈروں کی استعفوں کا دور جاری ہے، اور اسی سلسلے میں موتیہاری میں JDU کے 15 مسلم لیڈروں نے اجتماعی استعفا پیش کر دیا تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیرف کے بعد دنیا بھر کے شیئر بازاروں میں کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ مانا جا رہا ہے کہ ٹرمپ کے بھاری بھرکم ٹیرف کا پیر کو دنیا کے شیئر بازاروں میں زبردست اثر دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ٹرمپ کے اس ٹیرف کی وجہ سے امریکی بازار میں بھی گراوٹ آنی شروع ہو چکی۔ اس درمیان دنیا کے 50 سے زیادہ ملکوں نے تجارتی مذاکرات شروع کرنے کے لیے امریکہ سے رابطہ کیا ہے، اور بھارت میں تو حالت خراب ہو چکی ہے۔ سڑکوں کے کنارے کچرے کے ڈھیر، سڑکوں پر چوہے اور سڑے ہوئے کچرے کی بدبو ہوا میں پھیلی ہوئی۔ اس قسم کی نظام کسی دوسرے درجے کے شہر یا کسی دور دراز جگہ میں نہیں پایا جاتا ہے، بلکہ برطانیہ کے دوسرے بڑے شہر برمنگھم میں پایا جاتا ہے۔ شہر کے لوگ اس بدبودار نظام سے نکلنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، لیکن ناکام ہو رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، مسجد اقصیٰ کے مبلغ شیخ اکرمہ صابری نے زور دیا ہے کہ ہر فلسطین مسلمان انسان کا فرض ہے کہ وہ عالمی ہڑتال کی کال کا جواب دے اور مصیبت زدہ غزہ کی پٹی کی حمایت کے لیے سرگرمیوں میں حصہ لے۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس نے غزہ کی پٹی کی حمایت، نسل کشی کے خاتمے کے مطالبے کے لیے عالمگیر احتجاج کی کال کے جواب میں دنیا بھر مظاہرے، ریلیاں، جلسے جلوس منعقد کیے جا رہے ہیں۔ غزہ کی پٹی میں فلسطینی وزارت صحت نے عالمی یوم صحت کی مناسبت سے اس پٹی کی صحت کے نظام کو خطرے میں ڈالنے والے تباہ کن اثرات سے خبردار کیا۔ اسرائیل کی نسل کشی کی جنگ جاری ہے، جس میں 50,752 شہید اور 1,15,000 سے زیادہ زخمی ہوئے۔ یہ آفیشیل رپورٹ ہے، جبکہ حقیقت میں اس سے کئی گنا زیادہ ہے۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس نے زور دے کر کہا کہ مجرم قابض صہیونی فوج کی طرف سے غزہ کی پٹی میں بمباری کے دوران خان یونس میں ناصر ہاسپٹل کے قریب فلسطینی صحافیوں کو نشانہ بنانا اور صحافی حلمی القعقاوی اور نوجوان یوسف الخنزیدر کی شہادت کو سنگین اور گھناؤنا جنگی جرم قرار دیا ہے۔ اقوام متحدہ کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی برائے فلسطینی پناہ گزین کے کمشنر جنرل فلپ لارازینی نے عالمی یوم صحت کے موقع پر ایک پیغام دیا، جس میں غزہ کی پٹی میں جاری نسل کشی کی جنگ اور جاری ناکہ بندی کے درمیان صحت کی تباہ کن صورتحال پر روشنی ڈالی گئی ہے۔
اسلامی تحریک مزاحمت حماس نے امریکی قومی سلامتی کونسل کے ترجمان برائن ہیوس کے ان بیانات کو سختی سے مسترد کر دیا ہے جن میں اس نے فلسطینی مزاحمت کاروں پر ایمبولینسوں کو فوجی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا الزام عائد کیا تھا۔ ناظرین گرامی، آج کے بعد خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، مجھے اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار سے